مولانا فضل الرحمان اور سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق سابق صدر نے مولانا کو بانی پی ٹی آئی کا پیغام پہنچایا۔ مولانا فضل الرحمان کو عوامی جمہوری معاملات پر ایک ساتھ کھڑے ہونے کا پیغام بھی دیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے اسلام آباد سے اپنے نمائندے عاطف بٹ سے۔ جی عاطف۔ مولانا فضل الرحمان سے سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی کی اہم ملاقات ہوئی ہے۔ اس میں مولانا فضل الرحمان کو سابق صدر عارف علوی کی جانب سے بانی تحریک انصاف کا پیغام بھی پہنچایا گیا، اور بانی تحریک انصاف نے مجوزہ آئینی ترمیم پر مولانا فضل الرحمان کا جو کردار ہے اس کو سراہا ہے۔ پیغام نے بھجوایا کہ حکومت عدلیہ پر شب خون مارنا چاہتی ہے، جسے اپوزیشن نے مل کر ناکام بنایا ہے، اور اسی طرح مولانا فضل الرحمان کو عوامی جمہوری معاملات پر ایک ساتھ کھڑا ہونے کا پیغام بھجوایا گیا ہے۔ ملاقات میں ڈاکٹر عارف علوی نے مولانا فضل الرحمان کا جو کردار ہے اس کو سراہا، اور اپوزیشن اتحاد کے حوالے سے ان سے بات چیت کی گئی، اور ان کو یہ آفر کی گئی کہ جو اپوزیشن اتحاد ہے اس میں شامل ہوا جائے، اور تمام اپوزیشن جو ہے وہ ایک پلیٹ فارم پر کسی بھی قانون سازی میں جو عوامی مفاد کی قانون سازی ہوگی اس پہ حکومت کا ساتھ دیں گے، اور جو اس قسم کی شب خون مارنے کی کوشش کی جائے تو اس حوالے سے جو اپوزیشن کا جو ایک ہی جو نعرہ ہونا چاہیے اور وہ کھل کر اس کی ڈٹ کر مخالفت کی جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاطف۔